بسم الله الرحمن الرحيم میں حضرت مولانا اسیر اللہ کے سب کے ساتھ شکر گزار ہوں کہ مجھے چند میں نماز کرنے کا شرف حاصل ہو رہا ہے. یہ جو مقابلہ ہو رہا ہے یہ انسان کا یہ گویا کہ تقابلی ہوتا ہے اور تقابلی ایک مجاہدہ کے لیے جو یہ اتنا اہم کام ہے کہ ہم نے ماضی بھی اس کام کو نہیں کیا. ٹھیک ہے مناظرہ رہا بنا رہا لیکن ہمارا تعلق براہ راست قرآن مجید سے ماضی میں بہت کمزور رہا ہے. یہ کہیں گے کہ کیسے کمزور رہا ہے, ہمیشہ ہو رہا ہے کہ مسلمانوں نے قرآن حدیث سے تعلق قائم رکھا ہے. لیکن میں ایک چیز کہتا ہوں, آپ اکبر کے دور میں جو مناظرہ ہوتا تھا اس کے دربار میں اور تمام مذاہب کے لوگ اس میں شریک تھے اور مختلف موضوعات پر مختلف موضوعات ہیں, اور اس میں جب کوئی عیسائی کو بیٹالی قرآن کے آیت پڑھتے تھے تو قرآن میں یہ موجود ہے تو ہمارے عمر بیٹھے رہتے تھے بولتا ہوں قرآن سے کتنا کمزور تعلق رہا ہے معصوم ہے اس سے اللہ بڑے بڑے بڑھ پاتے. اکبر کے دور میں ایسے علماء نہیں تھے جو ان کو نظر انداز کیا, وہ علماء کہہ دیتے تھے یہ قرآن بھائی تم غلط کہہ رہے ہو غلط کہہ رہے ہو قرآن کو نہیں کہیں گے. پھر وہ پرتگالی قرآن کو نکالتے تھے اور قرآن کہتے تھے سب پڑھنے کی لگی. یہ گویا کہ ہمارا قرآن سے رشتہ کمزور ہماری اور اس رشتے کو آپ مضبوط کر رہے ہیں. ایک اور چیز کا اگر ختم کروں گا, حضرت شاہ ولی اللہ نے فضل الرحمان ضرور کر دیا اس کا موقع دو. شاہ صاحب نے لکھا ہے کہ ہمارے دور میں یہ حال ہے کہ منصب یوسف زلیخا فلا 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 کتابوں کو ہلکے بنا کر پڑھتے ہیں ہلکے بنا کر اور مسلمان جبکہ وہ حکیموں کا کلام ہے حکیموں کا کلام اور ہم نے عالمین کے کلام کو نظر انداز کیا. شاہ صاحب نے قرآن کو رجوع قرآن و حدیث کی طرف دی کہ قرآن کی طرف توجہ کرو حدیث کی طرف توجہ تو گویا کہ حدیث مانی اور قرآن پر کی طرح ہمارے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے متوجہ کیا اور پوری آج تو یہ چمک دمک ہے. آج یہ جو لہر قرآن فہمی کی یہ حضرت شاہ ولی اللہ کی تحویشوں اور محنتوں کا نتیجہ. بہت بہت شکریہ آپ کی جانا.